الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. جزاك الله. جي عبد الكريم بھائی، اللہ علیہ وسلم يا رسول اللہ وسلم علیہ سبحان اللہ، آواز دی تو اپنے ہی اندر ملا مجھے، قدموں میں مصطفیٰ کے رہا جتنے دن رہا، پردیس میں بھی کتنا ہنسی گھر ملا مجھے، پردیس میں بھی کتنا ہنسی گھر ملا مجھے، محشر میں قرب داورے محشر ملا مجھے، ایسا پیمبروں کا پیمبر ملا مجھے. آج صاحب کے دوست ہیں حسن زرداری، ان کی بیٹی بیمار، ان کے لیے دعا کیجیے گا. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.